बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 दिसंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे। जलसा हुआ है आज गढ़ी खुदा बख्श में और वहाँ पर मरीम नवाज़ ने बड़ी अनोखी सी तकरीर की है। मैं समझता हूँ मरीम नवाज़ के बारे में लोग बातें करते हैं, लोग कोई उनको कोई लक़ब देता है, उनके झूठों के हवाले से कोई लक़ब देता है। आज जो उन्होंने जितनी ढटाई से झूठ बोले हैं, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ी बात है कि आगे जो लाड़काना की आवाम थी या जो भुट्टो के जाले थे, उन्होंने उनको अंडे क्यों नहीं मारे, टमाटर क्यों नहीं मारे, और उसकी वजह क्या है, मैं हैरान हूँ। ये और बात है कि उन्होंने उनका खिताब नहीं सुना, और आपने वो वीडियोस देखी होंगी कि जब मरीम नवाज़ का खिताब चल रहा था तो वो लोगों का पीछे क्या हालात थे, और वो बिल्कुल डिस्पर्स हो गए थे और उन्होंने कान भी नहीं धरा, हालांकि बार बार मरीम नवाज़ उनके मुंह से कुछ निकलवाना चाहती थी। तो कौन से झूठ बोले हैं, मैं आपके साथ थोड़ी सी हिस्ट्री से रिलेटेड बताऊंगा कि कब कब भुट्टो ख़ानदान के बारे में और स्पेशली बेनज़ीर के बारे में शरीफ ख़ानदान क्या कहा करता था और आज मरीम नवाज़ क्या कह रही थी। दूसरा बिलावल ज़रदारी का खिताब है, फिर आसिफ ज़रदारी का खिताब है। अचकज़ई ने आज दोबारा डंडा उठाने की बात की है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। एक अहम बात है नुडेरो में अभी भी खिताब के बाद भी ये नुडेरो में इकट्ठे हुए हैं, और नुडेरो में एक ज़रदारी हाउस है। ये वो नुडेरो है, मैंने आपको बताया था, ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस, जिसके ऊपर हम बात करते रहते हैं, जो एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में जो रेफरेंस पेंडिंग है, जिसके ऊपर समाज चल रही है। मैंने तब भी बताया था, आज भी मैंने आपको बताया है कि ये वो है कि ठट्ठा वाटर सप्लाई की जो ठेका है जिस कंपनी को दिया गया था, वो हर महीने इस नुडेरो हाउस के जो ख़र्चा है, यहाँ तक कि मुलाजमीन की तनख्वाहें भी वो कंपनी देती थी। और क्यों? उनको ठेका दिया गया था और ये पर मंथ भत्ता लेते थे। ये वो नुडेरो हाउस है जहाँ पर मरीम नवाज़ को रात इन्होंने स्टे करवाया है, और मरीम नवाज़ बड़ी पुरस्कून थी कि मुझे बिलावल ने अपने पास स्टे करवाया है। अगर ये मुझे अपने पास स्टे ना करवाते तो फिर मेरा दरवाज़ा टूटता और कोई आकर हमला करता। वहाँ नुडेरो में आज ज़ोहराना दिया गया था, और उस ज़ोहराने में JUIF का वफद नहीं गया। JUIF के जो ज़िली अमीर हैं उन्होंने खैर खुलकर, जो मैंने आपको बताया था, उसके बाद उन्होंने शाम टाइम जो है वो मीडिया को बताया है कि ऐसे DC लाड़काना के साथ हमारा मामला बना था। उन्होंने वो जो बैनर्स उठा के कचरे में फेंके थे, वो सारी चीज़ें उन्होंने तस्लीम की हैं, और ये जो मामला है ये वाकई ख़राब था। यही वजह है कि जब ज़ोहराना हुआ और वहाँ पर सारी बाकी जमातों के लोग थे लेकिन कोई नहीं था, तो वो JUIF नहीं था और उनका वफद वहाँ नहीं गया, ना उन्होंने ज़ोहराना वहाँ पर अटेंड किया है। अब दूसरी तरफ हम आ जाते हैं, बिलावल ज़रदारी ने आज एक नए इनकलाब की। इनका इनकलाब वो है, हर महीने ये इनकलाब की जो तारीखें हैं ये चेंज होती जा रही हैं, और ये वो इनकलाबी लीडर हैं जिनको खुद ही मेरे ख्याल में नहीं पता कि ये हमारा इनकलाब आना कब है। आज इन्होंने जनवरी के एंड की बात कर दी है कि जनवरी के एंड तक या इमरान खान घर चले जाएं, या हम इनकलाब जो हमारा वो इनकलाब कहीं फंसा है वो हम निकाल लेंगे और हम वो इनकलाब ले आएंगे, और उस इनकलाब के लिए हमारी भरपूर तैयारी है। और ये इनकलाब का ऐलान वो कर रहा है कि जिस इनकलाबी टीम का कप्तान मौजूद नहीं है, जिसकी सदारत अपनी ख़तरे में है, एक दूसरे को खिलाड़ी देख नहीं सकते, एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते, और उन 11 खिलाड़ियों में एक खिलाड़ी कह रहा है कि हम इनकलाब ले आएंगे, ना बाकी टीम को पता है, ना बाकी टीम के कप्तान को पता है। ये अजीब इनका इनकलाब है। खैर, बिलावल ज़रदारी ने तकरीर की, और बिलावल ज़रदारी ने जैसे होता है फ़ौज के हवाले से भी बात की, और इलेक्शंस के हवाले से भी बात की, और इमरान खान के बारे में भी बात की कि क्या अगर हम आपको इनकलाब के लिए पुकारेंगे तो पूरी कौम उठेगी। तो उन्होंने कहा जी हाँ जी, वो पूरी कौम उठेगी और हम उस पूरी कौम के साथ हैं। अब इसमें एक और अहम बात है, वो ये है, मरीम नवाज़ ने तकरीर शुरू की। उससे पहले मैं आपको आसिफ ज़रदारी को बता दूं, आसिफ ज़रदारी ने आज एक और धमकी लगाई है। ये वो धमकी है, आसिफ ज़रदारी ने एक दफ़ा पहले भी इसी तरह के जलसे में एक धमकी लगाई थी, और किसी को बिल्ला कहा था, और फिर बिल्ला कहने के बाद उनको घर जाना पड़ा था। आज भी उन्होंने कहा है कि आप आते जाते रहेंगे, हम यहीं पे हैं और हम कहीं नहीं जाएंगे। आप यहाँ पे, अब आपका जो क़याम है, ये जो आप घर में बैठे थे बड़ी लग्जरी चेयर पे और आप तकरीर कर रहे थे, आपका यहाँ पर क़याम ख़त्म हो चुका है। बीमारी के बहाने की वजह से आप घर में बैठे हैं। जैसे आपका ये बीमारी ड्रामा, या आप सारी ज़िंदगी बीमारी ड्रामे पे रहेंगे, व्हील चेयर पे रहेंगे, या आप ये बीमारी ड्रामा ख़त्म करेंगे तो जेल आपकी मुंतज़िर है। आपके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं, आपकी जो दरख्वास्त ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, उसमें भी आपको आखिरी मौका मिला हुआ है। जो बाकी आपके केसेस हैं उसमें भी आपको आखिरी मौका मिला हुआ है। और ये सारे जो मामलात हैं
اب آصف زرداری نے پھر آج یہی بات کی اور آصف زرداری نے یہ کہا ہے کہ ہم چلے جائیں گے تو آپ کا اب وہ کہیں جائیں نہ جائیں، اب آپ کا جانا ٹھہر گیا ہے۔ بلاول زرداری نے مریم کے سامنے ایک اور بات کی ہے اور وہ ضیاء الحق کی بات ہے۔ ضیاء الحق اور مشرف کو، جب مشرف کو آپ کہیں گے ہمیں تو سمجھ نہیں آتی، یہ وہی مشرف ہے جس سے آپ نے NRO لیا تھا، اور ضیاء الحق کی بات آپ کرتے ہیں کہ یہ ضیاء الحق نہیں ہے، ضیاء الحق چلا گیا ہے۔ وہ ضیاء الحق وہ ہے جو مریم کے پاپا کا محسن ہے، اور آپ مریم کے سامنے اس کے پاپا کے محسن کی گستاخی کر رہے ہیں، اور وہ مریم خاموش ہو کر بیٹھی ہے۔ مفادات ہیں، جیسے آج مریم کی تقریر کے دوران جو آصف زرداری اور بلاول زرداری خاموش بیٹھے رہے، تو یہ مفادات کی جنگ ہے۔ خیر، اب ہم آ جاتے ہیں مریم کے حوالے سے۔ مریم اور بلاول جب آج بیٹھے تھے، آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی، اور جس طریقے سے وہ کلیپنگ کر رہے تھے، تو وہ عجیب ہی کوئی آج برسی منانے کا بھی انہوں نے کوئی نیا ٹرینڈ شروع کر دیا ہے کہ ایسے بھی برسیاں منائی جاتی ہیں، اور کسی کی ڈیتھ ہو جائے تو سال کے بعد جو اس کا دن منایا جاتا ہے وہ ایسے بھی منایا جاتا ہے۔ ہم نے تو سنا تھا بزرگوں سے کہ قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، قرآن خوانی کی جاتی ہے، فاتح خوانی کی جاتی ہے، نعت پڑھی جاتی ہے۔ یہ کلیپنگ کرنا اور اس طریقے سے جو جوڑی ہے وہ کلیپنگ کر رہی ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بے نظیر بھٹو کی روح تڑپی ہوگی، اور انہوں نے کہا ہوگا کہ یہ جلسہ کر کے تماشا نہ کرتے، یہ رحمت کی بجائے زحمت بن کر آئے ہیں آج ان کی قبر پہ۔ مریم نواز کہتی ہیں بے نظیر کے حوالے سے، پہلے تو انہوں نے اپنے کمرے کا جو دروازہ ٹوٹا تھا اور وہ دکھ کی کہانی جو ہے، جس کے اوپر یہ خود کہہ چکے ہیں کہ IG اغوا نہیں ہوا تھا، خیر مریم نے کہانی شروع کی، اور مریم کہتی ہیں کہ جو ہے، اب میں مریم کا آپ کو بتاؤں، آج وہ جو بات کہہ رہی ہیں بے نظیر کے حوالے سے کہ میری ان سے ملاقات ہوئی اور میں ان کو بڑا چاہتی ہوں اور میں ان کو بڑا مانتی ہوں۔ بے نظیر بھٹو کی تصاویر وہ آپ کو یاد ہوگا، وہ تصاویر جن کا ہم ذکر بھی نہیں کر سکتے، ان کو جہاز کے ذریعے، ہیلی کاپٹر کے ذریعے کس نے پورے شہر میں پھینکا تھا، وہ خاص طرح کی جو ننگی تصاویر تھیں وہ نواز شریف نے، مریم کے پاپا نے پھینکی تھیں، اور آج ان کو شرم آنی چاہیے اس جو ہے وہ عورت کی برسی پر کھڑے ہو کے کہتی ہیں کہ جب بے نظیر زندہ تھیں تو میری اور بے نظیر، میرے پاپا کی اور بے نظیر کا آئیڈیا ایک تھا، ان کی نظریہ ایک تھا۔ کس کو نہیں یاد کہ 90s سے لے کے مشرف کے آنے تک آپس میں کیا ہوتا رہا، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اب ان سے کوئی پوچھے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو نے پرائیویٹائزیشن کے کنسیپٹ لائے تھے اور میاں شریف کنگال ہو گئے تھے، اور کنگال ہو کے یہ دبئی گئے تھے، وہاں ان کی ضیاء الحق سے ملاقات ہوئی تھی، پھر ضیاء الحق نے ان کے اوپر کرم نوازیاں کی، پھر ان کو ان کی ساری جائیدادیں واپس ملیں، پھر پاک پتن میں آگے پیچھے مختلف جرنیلوں کے بچوں کو انہوں نے پارٹنر بنایا اپنی ملوں میں، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اور پھر یہ جس طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف بولا کرتے تھے یا ان کے خلاف باتیں کرتے تھے، وہ ساری دنیا جانتی ہے۔ بے نظیر کے حوالے سے جو ان کے الفاظ ہوتے تھے، پھر بعد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو مریم نواز کے الفاظ ہوتے تھے، وہ ساری دنیا جانتی ہے۔ آج کہتی ہے کہ جس دن لیاقت باغ میں دھماکہ ہوا، بے نظیر بھٹو کا قتل ہوا، اس دن میرا باپ بھی وہیں پہ تھا، سب سے پہلے میرا باپ گیا، میرے باپ نے جا کے وہاں پہ جو ہے وہ جو ہے بے نظیر کی جو میت ہے اس کو سنبھالا، وہاں پر جو جیالے تھے ان کو جو ہے وہ وہاں پر جا کے جو ہے وہ ریسیو کیا، ان کو تھپکی دی، ان کو بڑی ہی پیار محبت دیا، ان کو حوصلہ دیا۔ پھر میں لاہور میں نہیں تھی، میں گھر سے باہر تھی کہیں پہ، مجھے میری ماں نے کال کی، مجھے میری ماں نے بتایا اور کہا کہ اتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے، تو جیالو ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم تب بھی ساتھ تھے، ہم آج بھی ساتھ ہیں۔ یہ اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ جب سے ان کا قتل ہوا ہے آج تک انہوں نے کبھی کیس کی طرف پرواہ نہیں کی، کبھی کسی جلسے میں کھڑے ہو کر انہوں نے بے نظیر کے قاتلوں کا حساب نہیں مانگا۔ کس سے حساب مانگے؟ خود ہی تو یہ اس میں ملوث تھے، خود ہی تو ان ساری چیزوں میں یہ ملوث تھے، پھر کس سے حساب مانگتے؟ تو آج میں سمجھتا ہوں جو مریم نواز وہاں کھڑے ہو کر جھوٹ بول رہی تھی، اور جو اوریجن ہے وہ کچھ تو جالے ہوں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے پرانے، جو یہ جانتے ہوں گے کہ انہوں نے کیا کیا تھا، اور جب بے نظیر بھٹو زندہ تھیں ان کا کیا حشر کیا تھا ان لوگوں نے، وہ لوگ جانتے ہوں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب مریم کی سپیچ ہوئی تو پیچھے سارا پنڈال خالی ہو گیا اور وہ اپنی اپنی گپ شپ میں لگے ہوئے تھے۔ محمود اچکزئی وہ تقریر کرتے ہیں، محمود اچکزئی کہتے ہیں کہ ڈنڈا سنبھال لو اور پتھر اپنے پاس رکھ لو، اور ہم نے چڑھائی کرنی ہے اسلام آباد پر، اور اس چڑھائی کے لیے آپ لوگ تیار ہو جاؤ۔
اب محمود اچکزئی کی یہ میرے خیال میں تو جو ان کے خلاف لاہور میں بھی بغاوت کی درخواست فائل ہو گئی ہے اور عدالت نے ان کو طلب کیا ہے، اور جو کچھ انہوں نے بلوچستان میں بولا، جو یہاں پر بولا، تو ان کو تو اب شرم آنی چاہیے، اور یہ پی ڈی ایم والوں کو بھی شرم آنی چاہیے کہ ایسے بندے کو یا تو آپ سیاست کی بات نہ کریں، یا آپ ایسے بندے کو دوبارہ موقع نہ دیں کہ وہ پاکستان کی دشمنی کی بات کرے، فرقہ واریت یا جو لسانی جو ہے وہ بنیادوں پر قوم کو تقسیم کرنے کی بات کرے۔ ایسے بندے کو تو نہ سننا چاہیے، اور پھر وہ کہے کہ پتھر لے آؤ اور ڈنڈے لے آؤ اور یہ کرو وہ کرو، تو یہ میرے خیال میں کوئی سیاسی جو ہے وہ نہیں ہو سکتا کوئی لانگ مارچ، بلکہ یہ عسکری لانگ مارچ ہوگا، اور پھر جو عسکری لانگ مارچ کرتے ہیں ان کا جو حشر ہوتا ہے، بڑے بڑے آئے اور چلے گئے، تو ان کی بھی مجال نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اوورآل آج جو ہے جو بڑا شو جو ہے وہ فلاپ تھا، اس میں کئی وجوہات ہیں، قیادت کا نہ ہونا، اور پھر میں تقریروں میں تضاد، اور پھر ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنا، یہ ساری چیزیں یہ بتاتی ہیں کہ اب پی ڈی ایم جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ پہلے 36 پنچر لگے اور اب یہ فارغ ہو گئی ہے، یہ ٹوپ ہی فارغ ہو گئی ہے، اب ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔